بعد تکبیر الافتتاح، اسباب کا حاصل سمجھ لیں پھر عبارت سن لیں. نماز جب شروع ہو تکبیر تحریمہ کہہ دے آدمی، تو تکبیر تحریمہ میں ہاتھ کو کہاں تک اٹھانا ہے یہ بات گزر گئی، اب پڑھنا کیا ہے. امام طحاوی رحمہ اللہ دو باتیں پیش کرنا چاہتے ہیں، بلکہ تین باتیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے پہلے، اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھنے سے پہلے کچھ پڑھے گا یا نہیں، یعنی جب تکبیر کہہ دے تکبیر کے بعد کیا پڑھے گا، تو اس پر امام طحاوی رحمہ اللہ بیان فرما رہے ہیں. ہم امام صاحب کے ارشادات سے پہلے حاصل عرض کریں گے حاصل درس، کہ قراءۃ فاتحہ سے پہلے اور تکبیر تحریمہ کے بعد نمازی کیا پڑھے گا. سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، یہ پڑھے گا یا نہیں پڑھے گا. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، یہ پڑھے گا یا نہیں پڑھے گا. اس میں امام شافعی رحمہ اللہ کی رائے یہ ہے کہ ثنا بھی پڑھے گا، اور انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین پڑھے گا. جبکہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام محمد رحمہ اللہ اور امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ وہ فرماتے ہیں کہ سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، یہاں تک پڑے گا. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض، یہ نہیں پڑے گا. تیسری بات، امام ابو یوسف رحمہ اللہ وہ فرماتے ہیں کہ بسم اللہ اور توجیہ دونوں پڑھنا مسنون ہے، واجب نہیں ہے، سنت ہے. ان کی رائے امام شافعی کے ساتھ ملتی جلتی ہے، وہ واجب سمجھتے ہیں دونوں کو اور یہ دونوں کو سنت سمجھتے ہیں، جبکہ ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے ہاں توجیہ نہیں ہے. انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض، امام محمد ان دونوں بزرگوں کے ہاں، خود امام احمد بن حنبل بھی ان کے ساتھ. تو تین بڑے اماموں کا نام آیا ہمارے سامنے، امام شافعی کے ہاں ثنا بھی ہے توجیہ بھی ہے. توجیہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات آخر تک، اور یہ دونوں لازم ہیں. امام ابو یوسف کے ہاں دونوں مسنون ہے، امام طحاوی بھی اسی نظریے کے ہیں. تو بڑے اماموں میں امام شافعی ہمارے سامنے آئے، جبکہ بڑے ائمہ میں امام ابو حنیفہ اور امام احمد بن حنبل رحمہم اللہ، ان کے ہاں صرف ثنا ہے، لا الہ غیرک تک بس. تو بڑے اماموں میں تین اماموں کے نام آئے، امام شافعی، امام ابو حنیفہ، امام احمد بن حنبل. ایک امام کا نام نہیں آیا، وہ امام مالک رحمہ اللہ، ان کے ہاں کچھ بھی نہیں پڑھنا، براہ راست الحمدللہ سے شروع کرنا ہے، اس لیے یہاں ان کا ذکر نہیں ہوا. اب جو صاحب کتاب بات کرنا چاہتے ہیں تو پہلے مسلک کو وہ بیان کریں گے جن کے ہاں ثنا پڑھنا ضروری ہے، اور انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات ساتھ نہیں ہے، ان کے لیے وہ دلیلیں پیش کریں گے، اور اس پر امام طحاوی پر خود تبصرہ کریں گے. قال ابو جعفر کہہ کر، تو تین صحابہ کرام سے حضرت نے
اس مضمون کی حدیث کو پیش کیا ہے کہ سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، یہاں تک ثنا کو پڑھنا ہے، ساتھ ہی موجہ تو وجہ للذی فطر السماوات والارض وغیرہ نہیں ہے۔ تو تین صحابہ کرام میں سب سے پہلی شخصیت حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ، اور اس کی روایت کو انہوں نے دو سندوں کے ساتھ پیش کیا ہے، کچھ فرق بھی سامنے آ جائے گا۔ ہم پہلی روایت سنتے ہیں۔ وبه قال حدثنا ابراہیم بن ابی داود قال حدثنا ابو ظفر عبد السلام ابن مطہر قال حدثنا جعفر بن سلیمان الزبعی عن علی بن علی الرفاعی عن ابی المتوکل الناجی عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قام من اللیل کبر، رات کے قیام کا بیان ہو رہا ہے، تکبیر فرماتے تو میں یقول سبحانک اللہم، تکبیر کے بعد کیا پڑھتے وہ سننے کی چیز ہے، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، اس کے بعد دوسری دعائیں ہیں لیکن انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض نہیں ہے، پھر آگے یہ دعا پڑھتے لا الہ الا اللہ ثلاثاً تین دفعہ، اللہ اکبر کبیراً تین دفعہ، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ، یہ بھی پڑھ لیتے تھے اور اس کے بعد قراءت کرتے تھے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی روایت ایک سند کے ساتھ ہم نے سن لی، یہی روایت دوسری سند کے ساتھ ہے، ثم یقرؤ کے الفاظ کے بغیر، ثم یقرؤ ونفثہ تک، اس کی سند سن لیتے ہیں۔ حدثنا فاد بن سلیمان قال حدثنا الحسن بن الربیع قال حدثنا جعفر بن سلیمان فذکر مثله باسناده غیر انه لم یقل ثم یقرؤ، اس میں ثم یقرؤ کے الفاظ نہیں۔ ان دو سندوں کے ساتھ حضرت ابو سعید خدری کا حاصل یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو قراءت فرمایا کرتے تھے، وہ قراءت یعنی جو پڑھتے تھے وہ سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک تک، اس کے بعد توجیہ یعنی انی وجہتو کے الفاظ نہیں ہیں، اگرچہ دوسری دعائیں موجود ہیں۔ پھر آگے دوسرے صحابی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ، ان کی روایت، اور ان کی روایت کو دو سندوں کے ساتھ حضرت نے پیش کیا ہے، اس میں بھی ولا الہ غیرک تک ہے۔ اب سن لیں، حدثنا مالک ابن عبداللہ ابن سیف التجیبی قال حدثنا علی بن معبد قال حدثنا ابو معاویت عن حارثة ابن محمد ابن عبد الرحمن عن عمرۃ عن عائشہ رضی اللہ عنہ وعنہم قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا افتتح الصلاه يرفع يديه حذو منكبيه، پھر اس کے بعد ثم يكبر ثم يقول سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك، یہاں بھی ولا اله غيرك تک۔ پھر اسی روایت کو دوسری سند کے ساتھ پیش کر رہے ہیں، وہ ہے حدثنا فقال حدثنا الحسن بن الربیع قال حدثنا معاویہ فذکر مثله باسناده، انہی کی سند کے ساتھ آگے جو پیچھے والی سند ہے، یہاں سے آگے وہی سند ہے اور وہی الفاظ۔ ان دونوں روایتوں سے جو نتیجہ نکلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر تحریمہ کے بعد جو پڑھتے تھے وہ صرف سبحانک اللہم یعنی ثنا پڑھتے تھے، اور ساتھ انی وجہتو کے الفاظ نہیں تھے۔ تیسرے صحابی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، ان کی روایت حضرت امام طحاوی نے کئی اسانید کے ساتھ پیش کی ہے، تقریباً چھ سندیں ہیں۔ تو ان تمام روایات سے جو حاصل نکلے گا وہ آخر میں عرض کریں گے۔ وقد رویہ سے آپ دیکھ لیں، عن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کان یقول ھذا ایضا، وہ بھی اسی طرح فرماتے تھے، اذا افتتح الصلاۃ كما حدثنا ابراهيم بن مرزوق قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا شعبة عن الحكم عن عمرو بن ميمون قال صلى بنا عمر رضي الله عنه بذي الخليفة، ذو الخليفة میں حضرت عمر نے نماز پڑھائی، عمرو بن ميمون کا واقعہ ہے، فقال الله اكبر سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك، یہ سنا دی بات۔ وكما حدثنا ابو بكر تنيس قال حدثنا ابو داوود ووهب قال حدثنا شعبة عن الحكم فذكر بإسناده مثله وزاد ولا إله غيرك، اس سند میں وتعالى جدك کے ساتھ ولا إله غيرك کا اضافہ۔ اگلی سند
وكما حدثنا ابو بكر كما حدث قال حدثنا ابو احمد محمد بن عبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان الثوري عن منصور عن ابراهيم عن الاسود عن عمر مثله غير انه لم يقل بذي الخليفه استيسي سند من ذي الخليفه كالفازميه باقي عبارته وبه قال حدثنا ابن مرزوق قال حدثنا محمد بن بكر البرساني قال اخبرنا سعيد بن ابي عروبه عن ابي معشر عن ابراهيم وعن القمه والاسودي عن عمر رضي الله عنه عنهم مثله وزاد يسمع من يليه يا يسمع من يليه يسمع سنانا چاہتے تھے من يليه جو آپ کے قریب لوگ تھے. اس میں الفاظ کا اضافہ ہے کہ آپ اونچی آواز سے پڑھ رہے تھے ساتھ والے کو سنانا چاہتے تھے. وكما حدثنا ابو بكر قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة عن الحكم عن ابراهيم عن الاسود عن عمر رضي الله عنه وعنهم مثله وكما حدثنا فهد قال حدثنا عمر بن حفص ابن غياث قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش قال حدثني ابراهيم عن القمة والاسود عن القمة والاسود انهما سمعا عمر رضي الله عنه وعنهم كبرا فرفع صوته ونشي واسعون نقرا وقال مثل ذلك وجاء يتعلموها تاکہ لوگ ان سے یہ سیکھ لیں کہ حضرت کیا پڑھ رہے ہیں نماز کے اندر. تعلیم مقصود تھی اس کے اندر. اس کے بعد قال ابو جعفر امام طحاوی کا تبصرہ شروع ہوا اور وہ فرمانا چاہتے ہیں کہ فذهب قوم الى هذا اس نظریے کی طرف ایک قوم گئی ہے. فقالوا هكذا ينبغي للمصلي اسی طرح مناسب ہے نمازی کے لیے افتتاح الصلاۃ یقول جب نماز کا آغاز ہو اور وہ کہے یہی کہے ولا يزيد على هذا شيئا اس پر کسی چیز کا اضافہ نہ کرے سوائے تعوذ کے اعوذ باللہ کے وہ بھی اس شرط کے ساتھ امکان اماما یا وہ مصلیا لنفسه امام ہو یا اپنی نماز پڑھ رہا ہو. وممن قال ذلك ابو حنیفہ اور جن لوگوں نے اس نظریے کو اختیار کیا ہے ہمارے بزرگوں میں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ. پھر وخالفهم في ذلك اخرون فقالوا بل ينبغي له ان يزيد بعد هذا ما قد روي عن علي رضي الله عنه اس پر اضافہ کرنا مناسب اور جو اضافے کی دلیلیں ہیں باب کے آخر تک پیش کی جائیں گی وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی روایت. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کیا فرمایا اس روایت کو ہم سن لیتے ہیں. رسول اللہ علیہ السلام سے وہ نقل کرتے ہیں فذکروا ما حدثنا الحسین ان بزرگوں نے جو ذکر کیا ہے وہ یہ ہے جو ہم نے حسین ابن نصر نے سنایا قال حدثنا یحیی بن حسان قال حدثنا عبدالعزیز بن ابی سلامۃ الماجشون عن عمه عن الاعرج عن عبید اللہ ابن ابی رافع عن علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ وعنہم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا افتتح الصلاۃ نماز کا آغاز فرماتے قال وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين. اس سے استدلال کیا انہوں نے کہ حضور علیہ السلام نے یہ پڑھا ہے. وما قد حدثنا محمد بن خزيمة البصري قال حدثنا عبد الله بن رجاء قال اخبرنا عبد العزيز بن ابي سلمة الماجشون وما حدثنا ابن ابي داود قال حدثنا احمد بن خالد الوهبي عبد الله بن صالح قال حدثنا عبد العزيز بن الماجشون عن الماجشوني وعبد الله بن الفضل عن الاعرج فذكر باسناده مثله. وما قد حدثنا ربيع بن سليمان المؤذن قال حدثنا ابن وهب قال اخبرني عبد الرحمن بن ابي الزناد عن موسى بن عقبه عن عبد الله بن الفضل عن الاعرج فذكر باسناده مثله. في حضره علي رضي الله عنه روايه متعدد اسانید کے ساتھ حضرت نے پیش کی. پھر فرماتے ہیں قالوا فلما جاءت الروايه بهذا او بما قبله روایت اس پر بھی موجود ہے انی وجهت وجهي للذي پر اور ما قبل پر بھی روایت ہے سبحانك اللهم وبحمدك پر تو ہم نے یہ بات پسند کی استحببنا ہمیں یہ بات پسند ہوئی کہ یقول هم المصلی جميعا کہ مصلی دونوں کام کرے سبحانك اللهم بھی کہہ دے جیسے پچھلی روایتوں سے نظر آیا انی وجهت وجهي للذي کو بھی ساتھ جوڑ دے جیسے اس روایت سے نظر آیا اور جس نے اس نظریے کو اختیار کیا ہے وہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ ہیں. خود امام طحاوی کی ترجیح کیا ہے تو وہ ان کا انداز بتاتا ہے صراحتاً ان نے کچھ نہیں کیا
لیکن عموماً راجح مذہب کو وہ آخر میں ذکر کرتے ہیں۔ تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے مسلک کو انہوں نے بعد میں ذکر کیا، تو ان کی اپنی ترجیح بھی اسی طرح مخصوص ہوتی ہے کہ خود بھی وہ اس بات کو ترجیح دینا چاہتے ہیں کہ جو آدمی نماز پڑھے، تکبیر تحریمہ کہہ دے، اس کے بعد اسے چاہیے کہ سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک، اور پھر انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات، یہ جتنے دعائیں ابھی آپ کے سامنے آئی، ان صلاتی و نسکی وغیرہ، یہ ساری دعائیں دہرا دے اور دونوں کو ساتھ ساتھ پڑھ لیں۔ اب نیا باب شروع ہوتا ہے۔ اس نئے باب کے اندر بھی وہاں اصل میں تین مذاہب حضرت بیان کریں گے، ہمارے سامنے رکھیں گے، باقی اس میں تفصیلات کا یہ موقع تو نہیں ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو جہرن پڑھنا ہے یا سرن پڑھنا ہے یا پڑھنا نہیں ہے، یہ تین باتیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو اونچی آواز سے پڑھیں گے یا سرن پڑھیں گے اور یا نہیں پڑھیں گے۔ جہرن پڑھنا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا مذہب ہے۔ بسم اللہ کو سورت کے ساتھ، سورہ فاتحہ کے ساتھ اونچی آواز سے پڑھیں گے۔ جب ہم اعوذ باللہ پڑھ لیں گے، ثنا وغیرہ پڑھ لیں گے، اس کے بعد اونچی آواز سے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین سے شروع کر لیں۔ یہ رائے ہے امام شافعی رحمہ اللہ کی، جبکہ حنفیہ اور حنابلہ اور دیگر فقہا اور محدثین کی بھی رائے یہی، امام مالک یہاں بھی نہیں ہے۔ تو بڑے ائمہ میں سے امام ابو حنیفہ اور امام احمد بن حنبل رحمہم اللہ، ان کی رائے یہ ہے کہ بسم اللہ سرن پڑے گا، سرن، خواہ وہ جہری نماز ہو خواہ وہ سری نماز ہو، سری نمازوں میں بھی سرن ہے، وہ تو ویسے بھی سرن ہے، اور جہری نمازوں میں بھی سرن ہے۔ بسم اللہ خاموشی سے پڑھ کے الحمدللہ سے قرات جہری کرے گا، مغرب عشاء اور فجر کی نماز میں یا جہری نماز میں، جبکہ امام مالک رحمہ اللہ کی رائے یہ ہے کہ بسم اللہ پڑھے گا بھی نہیں، الحمدللہ سے شروع کرے گا۔ جب قرات شروع ہوگی، تکبیر کہتے ہی نہ سبحانک اللہم کہنا ہے، نہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات پڑھنا ہے، نہ اعوذ باللہ، نہ بسم اللہ، الحمدللہ سے شروع کرنا ہے۔ قرات شروع کرتے ہی الحمدللہ، یہ تیسرا نظریہ۔ امام طحاوی ان تینوں چیزوں کو زیر بحث لائیں گے۔ جہرن پڑھنے والے لوگ جو دلیلیں پیش کرتے ہیں، ان میں سب سے پہلے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کی روایتیں ہمارے سامنے رکھیں۔ حضرت ابو ہریرہ، حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہما، اب ہم سن لیتے ہیں پہلی روایت۔ نبی قال حدثنا صالح بن عبد الرحمن قال حدثنا سعيد بن ابي مريم قال اخبرنا الليث بن سعد قال اخبرني خالد بن يزيد عن سعيد بن ابي هلال عن نعيم بن المجمر قال صليت وراء ابي هريره رضي الله عنه فقرا بسم الله الرحمن الرحيم، من بسم الله الرحمن الرحيم پڑھا، فلما بلغ غير المغضوب عليهم، جب غير المغضوب عليهم تک پہنچے، ولا الضالين تک، قال امين، فقال الناس امين، لوگوں نے امين کہا، میں یقول اذا سلم والذی نفسی بیدی، پھر انہوں نے یہ الفاظ ارشاد فرمائے جو میں نے سنے، سلام کرنے کے بعد، ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، انی لاشبہکم صلاۃ برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں سب سے زیادہ مشابہ ہوں تمہارے لیے نماز کے لحاظ سے حضور علیہ السلام کے ساتھ، یعنی میری نماز حضور کی نماز کے زیادہ مشابہ۔ تو یہ ابن المجمر نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا حال سنایا، اور انہوں نے حضور علیہ السلام کی نماز کے ساتھ اپنی مشابہت بتائی۔ اگلی روایت بھی، قال حدثنا فاض بن سلیمان قال حدثنا عمر بن حفص بن غیاث قال حدثنا ابی قال حدثنا ابن جریج عن ابن ابی ملائکہ عن ام سلمۃ رضی اللہ عنہا وعنہم، ابن ابی ملائکہ ام سلمہ سے نقل کرتے ہیں، کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یصلی فی بیتہا، حضور علیہ السلام ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں نماز پڑھ رہے تھے، فَيَقْرَأُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ۔ یہ ام سلمہ کی روایت انہوں نے جو سنائی، ابن ابی ملائکہ نے ہمارے سامنے پیش کی۔
یہ دو روایتیں دلیل ہیں اس بات پر کہ بسم اللہ جہرن ہوگی. ابو ہریرہ نے بھی جہرن پڑھی ہے رضی اللہ عنہ, حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے جہرن سنی ہے اور وہی روایت انہوں نے سنائی ہے پوری تفصیل کے ساتھ. فرمائے سورہ فاتحہ کی. قال ابو جعفر سے فذهب قوم الى ان بسم الله الرحمن الرحیم فاتحہ الكتاب, سورہ فاتحہ کا جز ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور جب سورہ فاتحہ کا جز ہے اس کی ایک آیت ہے تو پھر سورہ فاتحہ جہرن ہوگی تو بسم اللہ بھی جہری ہوگی, سورہ فاتحہ خاموش ہوگی تو بسم اللہ بھی خاموش ہوگی, اس کا حصہ ہے. تو ایک قوم اس نظریے کی طرف گئی ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم فاتحۃ الکتاب, فاتحۃ الکتاب میں سے ہے. آپ کے محشی نے فذهب قوم پر جو حاشیہ لگایا ہے وہ دیکھ لے کہ وہ کون بزرگ ہیں اور کون کون سے لوگ ان کے ساتھ شامل ہیں. تو ائمہ اربعہ میں سے میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ امام شافعی ہوئی ہے, باقی امام احمد بن حنبل کی ایک روایت ہے لیکن فتویٰ ان کا دوسرا ہے, خود یہ مستقل مذہب امام شافعی رحمہ اللہ کا ہے. بسم اللہ سورہ فاتحہ کا جز ہے, جو فاتحہ کا حکم وہی بسم اللہ کا حکم. واحتجوا فی ذلک ایضاً سے اور دلیلیں پیش کر رہے ہیں, رسول اللہ کے صحابہ سے اب دلیلیں پیش کر رہے ہیں, اور وہ یہ کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ, یہ چاروں عبداللہ ہیں. عبداللہ بن حضرت عمر رضی اللہ عنہ خود یعنی خلیفۃ المسلمین, اور ان کے بعد تین عبداللہ ہیں, تین عبداللہ بن عباس, عبداللہ بن عمر, عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ, اور چوتھی شخصیت خود حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی, عبداللہ بن عمر کے والد. یہ حضرات بسم اللہ کو جہرن پڑھا کرتے تھے. تو اس سے اسی نتیجے پر پہنچنا ضروری ہے کہ بسم اللہ نماز میں جہرن پڑھنی ہے. اب یہ جو صحابہ کرام کی روایت ہے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی روایت ایک سند کے ساتھ آپ کے سامنے آ رہی ہے, اس کو ہم پہلے سن لیتے ہیں. حضرت عمر کا ارشاد, محتجو فی ذلک ایضاً بما روی عن اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جو حضور کے صحابہ سے مروی ہے. کما حدثنا ابو بکر قال حدثنا ابو احمد قال حدثنا عمر بن ذر عن ابیہ عن سعید بن عبد الرحمن بن ابزا عن ابیہ قال صلیت خلف عمر رضی اللہ عنہ عنہ فجہر بسم اللہ الرحمن الرحیم وکان ابی یجہر بسم اللہ الرحمن الرحیم. وکما یہ جو سعید بن عبد الرحمن ابن ابزا ہیں وہ اپنے والد عبد الرحمن ابن ابزا سے نقل کرتے ہیں کہ انہوں نے نماز پڑھی تھی حضرت عمر کے پیچھے, اور میرے والد عبد الرحمن بھی ایسا ہی کرتے تھے. وکما حدثنا فہد, دوسری روایت, یہ جو دوسری روایت ہے یہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی ہے, ایک سند کے ساتھ اس کو پیش کریں گے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت کا اس کی جو عبارت ہے وہ سمجھے کہ وکما حدثنا فہد قال حدثنا محمد بن سعید قال اخبرنا شریک عن عاصم عن سعید بن جبیر عن ابن عباس رضی اللہ عنہما وانہما انہ جہر بہا, انہوں نے بھی بسم اللہ کو جہرن پڑھا. اس کے بعد والی جو روایت ہے وہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کی, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتے ہیں اس کو ہم سن لیتے ہیں کہ کما حدثنا ابو بکر قال حدثنا ابو عاصم قال اخبرنا ابن جریج عن نافع عن ابن عمر رضی اللہ عنہما وعنہم انہ کان لا یدعو بسم اللہ الرحمن الرحیم, عبداللہ ابن عمر بسم اللہ الرحمن الرحیم کو چھوڑتے نہیں تھے سورت سے پہلے بھی اور بعد میں بھی. اذا قرأ بسورۃ اخرى, جب بعد میں کوئی اور سورت پڑھتے ہو نماز کے اندر. تو یہ تین حضرات عبداللہ کی صورت میں, اور جو عبداللہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے نا وہ دو سندوں کے ساتھ ہے, اس کی دوسری سند بھی آپ سن لیں. وکما حدثنا ابو بکر قال حدثنا ابو داود قال حدثنا ابو بکر عن شری قال حدثنا یزید الفقیر یزید الفقیر قال حدثنا یزید الفقیر عن ابن عمر رضی اللہ عنہ عنہ انہ کان یفتتح القراءۃ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب ہم چوتھی روایت کی طرف جا رہے ہیں, چوتھے صحابی کی روایت کی طرف جو حضرت عبداللہ بن زبیر سے. وکما حدثنا ابراہیم بن مرزوق قال حدثنا ابو زید بن الحروی
قال حدثنا شعبة عن الأزرق بن قيس قال صليت خلف ابن الزبير عبد الله بن الزبير رضي الله عنه في نماز پڑھی فسمعته يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم آگے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم، یعنی شروع میں بھی بسم اللہ، غیر المغضوب علیہم کو بھی میں نے سنا، ولا الضالین، اور اس کے بعد بھی بسم اللہ انہوں نے پڑھی ہے۔ تو اس سے اس نتیجے پر پہنچے کہ قراءت جو ہے وہ جہری ہے۔ اس میں چار حضرات، حضرت عمر رضی اللہ عنہ، خلیفۃ المسلمین، ابن عباس، عبداللہ ابن عباس، ابن عمر، یہ بھی عبداللہ ابن عمر ہے، عبداللہ ابن زبیر وہ بھی عبداللہ ہیں، تین عبداللہ حضرات ہیں، اور ایک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہم سے استدلال کیا ہے۔ یہ گویا ان کو ہم دو دلیلیں سمجھ سکتے ہیں۔ پہلی دلیل براہ راست حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا عمل دو صحابہ نے پیش کیا، دوسری دلیل چار صحابہ کرام کا اپنا عمل۔ فی ذالک ایضاً سے تیسری دلیل سمجھ گئی، ایضاً کہہ کر اسی طرح اس سے بھی استدلال کیا ہے۔ اس کا حاصل یہ ہے کہ سعید بن جبیر رحمہ اللہ بڑے تابعین میں سے بڑی شخصیت ہیں، وہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا حال بیان کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ جو آیت ہے قرآن پاک کے 14 سپارے کی سورہ حجر میں، وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ، وہ فرماتے تھے سبعًا مِنَ الْمَثَانِي سے سورہ فاتحہ مراد ہے، اور اس کے بعد پھر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر فرمایا، یہ سورہ فاتحہ کا ایک حصہ ہے، اور باقی 6 آیتیں بنتی ہیں، ساتویں آیت جو ہے وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے، سبعًا مِنَ الْمَثَانِي، اور ان کی تفسیر میں عبداللہ ابن عباس نے فرمایا کہ بسم اللہ ایک مستقل آیت اور سورت کا جز ہے۔ اب انہوں نے یہاں یہ نہیں فرمایا کہ بسم اللہ کو جہرن پڑھا جائے گا، لیکن سورہ فاتحہ کا جز ہونا تو بتا دیا، اور سورہ فاتحہ کا جو حکم ہے، جو حکم کل کا ہے، وہی حکم اس کے جز کا ہے۔ ایسا تو نہیں کر سکتے کہ سورہ فاتحہ باقی جہرن پڑھیں اور آخری آیت کو سرن پڑھیں، پوری سورت کو جہرن پڑھنا ہو، بسم اللہ بھی اس کا جز ہے۔ اب اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ احتجوا في ذلك ايضا بما حدثنا ابو بكر قال حدثنا ابو عاصم قال اخبرنا ابن جريج عن ابيه عن سعيد بن جبير، يا سعيد بن جبير رحمه الله، عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم، ولقد اتيناك سبعا من المثاني، قال فاتحه الكتاب، يا سوره فاتحه، قال فاتحه الكتاب، فاتحه الكتاب منصوب اس لیے کہ سبعا من المثاني کا یہ بدل ہے، ہم نے آپ کو سبعا من المثاني دیا یا فاتحه الكتاب دی۔ ثم قرا ابن عباس بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو ابن عباس رضی اللہ عنہ بسم اللہ کو پڑھا، اور ساتھ فرمایا ہی الآیۃ السابعۃ، یہ ہے وہ ساتویں آیت، باقی 6 آیتیں ہیں۔ قال وقرا علی سعید بن جبیر کما قرا علیہ ابن عباس، مجھے قراءت سنائی، راوی کہتے ہیں سعید ابن جبیر نے، جو ان کے شاگرد ہیں، اسی طرح سنائی جیسے ان کو حضرت عبداللہ ابن عباس نے سنائی تھی، اور سعید ابن جبیر کے شاگرد وہ جریج ہے۔ اخبرنا ابن جریج عن ابیہ، ابن جریج نے اپنے والد جریج سے نقل کیا ہے، اور جریج نے سعید ابن جبیر سے۔ تو اس سے یہ نتیجہ نکلا، تین دلائل، بڑے بڑے دلائل تین ہو گئے۔ پہلی دلیل حضور علیہ السلام کا اپنا معمول حضرت ابو ہریرہ نے بیان کیا اور حضرت ام سلمہ نے بیان کیا، دوسری دلیل چار صحابہ کرام کا عمل، تیسری دلیل حضرت عبداللہ ابن عباس کا یہ کہنا کہ سورہ بسم اللہ جو ہے یہ سورہ فاتحہ کا جز ہے۔ اس سے اس نتیجے پر پہنچے کہ بسم اللہ جو ہے نا وہ جہرن پڑھی جائے گی نماز کے اندر، جہری نمازوں میں۔ فخالفہم فی ذلک آخرون، دوسرے حضرات نے مخالفت کی، یہ امام شافعی رحمہ اللہ کے سامنے آنے والے لوگ ہیں، تو ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور احمد بن حنبل رحمہ اللہ، فقالوا لا نرى الجهر بها في الصلاۃ، ہم جہر کے قائل نہیں ہیں، بسم اللہ کے ساتھ جہر نہیں کریں نماز کے دوران۔ واختلفوا فی ذلك، واختلفوا بعد ذلك، فقال بعضهم يقول عسرتا، آخرون میں امام مالک کو بھی ساتھ شامل کر دیں تو مسئلہ یہ عبارت آسان ہو جائے گی، تینوں ائمہ ایک ساتھ بسم اللہ کو جہر نہیں پڑھیں گے، امام مالک بھی ہیں، امام احمد بن حنبل بھی ہیں، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ بھی ہیں۔ اب ان تینوں حضرات کا نظریہ یہ ہے کہ بسم اللہ جہر نہیں ہوگی، لیکن آپس میں اختلاف ہے، فقال بعضهم يقولها سرا وقال بعضهم لا يقولها البتة،
لا فی السر ولا فی العلانیہ، بعض نے کہا بسم اللہ سرن پڑھی جائے گی، یہ بعض ابو حنیفہ اور امام احمد بن حنبل رحمہم اللہ، اور وقال بعضهم لا یقولها البتہ، اس کو بالکل نہیں پڑھا جائے گا براہ راست، الحمدللہ سے آغاز ہوگا نہ سری نماز میں نہ جہری نماز میں، یہ نظریہ ہے امام مالک رحمہ اللہ کا۔ اس نظریے کے بعد یہ جو امام شافعی رحمہ اللہ کے دلائل ہیں ان دلائل کا جواب دیں گے پہلے امام طحاوی رحمہ اللہ، جو دلائل آپ نے پیش کیے ہیں ان سے جو استدلال کرتے ہیں اس استدلال کو توڑنے کے لیے پہلے جواب دیں گے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس روایت کا حاصل کیا ہے اور اس سے متعلق کیا تفصیلات ہیں، پھر ام سلمہ رضی اللہ عنہا اس کی روایت کے متعلق کیا تفصیلات ہیں، اور اس جو کتنے جواب بنتے ہیں، تو اس کا جواب اہل مقالے اولا کے مقابلے میں انہوں نے استدلال کیا ہے اس بارے میں، بما حدثنا حسین بن نصر قال حدثنا یحیی بن حسان قال حدثنا عبد الواحد بن زیاد قال حدثنا عمارۃ بن القعقاع قال حدثنا ابو زرعۃ ابن عمرو بن جریر قال حدثنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ عنہم قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا نهض فی الثانیۃ، جب دوسری رکعت میں حضور علیہ السلام اٹھتے تھے، ابو ہریرہ فرماتے ہیں، اور ان کے شاگرد یہاں ابو زرعہ ابن عمر ابن جریر ہیں، پچھلی روایت جو بالکل شروع والی روایت ہے وہاں ابو ہریرہ کے شاگرد یا ان کے پیچھے نماز پڑھنے والے نعیم بن المجمر ہیں، وہاں نعیم بن المجمر آپ دیکھ لیں دوسری صدر بنے گی میرا خیال ہے باب کے بعد، باب جہاں سے شروع ہوتا ہے اس کی دوسری صدر، اور یہاں پر جو راوی ہے وہ بزرگ ہیں ابو زرعہ ابن عمر ابن جریر، ابو عمر ابو زرعہ ابن عمر ابن جریر فرماتے ہیں کہ ابو ہریرہ نے ہمیں واقعہ سنایا کہ رسول اللہ علیہ السلام جب دوسری رکعت میں اٹھتے تھے استفتح آغاز کرتے تھے الحمدللہ رب العالمین سے، درمیان میں سکوت بھی اختیار نہیں کرتے تھے، خاموش بھی نہیں ہوتے تھے، قالو ان بزرگوں نے کہا ففی ھذا دلیل، اس میں تو یہ بات موجود دلیل موجود ہے کہ ان بسم اللہ الرحمن الرحیم لیست من الفاتحۃ الکتاب، کے سورہ فاتحہ کا جز نہیں ہے، کیونکہ اگر سورہ فاتحہ کا جز ہوتی بسم اللہ تو دوسری رکعت میں تو پڑھ لیتے، کیونکہ دوسری رکعت میں تو سورہ فاتحہ پڑھنی ہے تو اس کی ایک آیت کو چھوڑنے کا تو کوئی جواز نہیں ہے کہ بسم اللہ اس کا جز ہو اور نہ پڑھا جائے، جیسے الحمدللہ پڑھتے جیسے بسم اللہ بھی پڑھ لیتے تھے، تو سورہ فاتحہ کا یہ جز نہیں ہے، اس سے یہ پتہ چلتا۔ ابو زرعہ شاگرد ابو ہریرہ کی روایت سے یہ بات معلوم ہوئی، ففی ھذا دلیل ان علی ان بسم اللہ الرحمن الرحیم لیست من فاتحۃ الکتاب، فاتحہ میں سے نہیں ہے، اگر فاتحہ میں سے ہوتی لقرا بہا اس کو پڑھ لیتے فی ثانیۃ دوسری رکعت میں، کما قرا فاتحۃ الکتاب جیسے فاتحہ کو پڑھا ہے، والذین استحبوا الجهر بها کدکات الاولی، جو لوگ پسند کرتے ہیں بسم اللہ کے جہر کو پہلی رکعت میں، لانھا عندھم، وہ بھی اسی وجہ سے کرتے ہیں کہ فاتحہ کا جز ہے، استحبوا ذلك ايضا في الثانيه، دوسری رکعت میں بھی تو جہرن پسند کرتے ہیں اور اسی کو بہتر سمجھتے ہیں، بہتر نہیں لازم سمجھتے ہیں، ان کی ترجیح یہی ہے کہ بسم اللہ کو جہرن پہلی رکعت میں بھی پڑھا جائے دوسرے میں بھی پڑھا جائے، اور یہاں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت بتاتی ہے کہ دوسری رکعت میں حضور نے بسم اللہ کو سرے سے پڑھی نہیں، فلما انتفى بحديث ابو ہریرہ هذا ان يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم قرا بها في الثانيه انتفا بھی ہے ایزن ان یکون قراءۃ بها فی الاولی، تو جب یہ بات سامنے آ گئی انتفا، یہ بات منتفی ہو گئی، یہ ختم ہو گئی اور اس کی نفی ہو گئی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت سے، اس روایت سے وہ دوسری ہے ابو زرعہ جو ان کے شاگرد ان کے حوالے سے کہ رسول اللہ علیہ السلام نے دوسری رکعت میں بسم اللہ کو نہیں پڑھا، یہ بات ختم ہو گئی، تو اس سے یہ بات بھی ختم ہو گئی کہ پہلی رکعت میں پڑھا ہے، پہلی رکعت میں پڑھنا بھی مشکوک ہو گیا، تو یہ روایت اب پہلی رکعت میں پڑھتے ہیں دوسری میں کیوں چھوڑتے ہیں، دوسری میں نہیں پڑھا تو پہلے میں بھی نہیں پڑھا، اب یہ روایتیں دونوں آمنے سامنے ہو گئی، نعیم بن مجمر ابو ہریرہ کی روایت میں بسم اللہ کا ذکر کرتے ہیں،
اور ابو ذر ذکر نہیں کرتے، ابو ذر کی روایت سے یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ پڑھی نہیں ہے بسم اللہ. فعارض هذا الحديث حديث نعيم بن المنجر مجمر، یہ والی حدیث ابو ذر والی جو ابو ہریرہ سے ہے، نعیم بن المجمر والی روایت جو بالکل شروع میں پڑھی ہے وہ بھی ابو ہریرہ سے ہے، یہ دونوں آمنے سامنے ہو گئے. اب ہم کیا کریں گے، وکان هذا اولى منه، هذا یہ قریب والی روایت، یہ قریب والی روایت جو ابو ذر کی ہے یہ اس روایت سے جو پیچھے گزری ہے نعیم بن المجمر والی، اس سے اولا ہے. کیوں؟ الاستقامت طریقہ ہی و فضل صحت مجیئہ علی مجیئ حدیث نعیم، کہتے ہیں اس کی سند بالکل درست ہے، دوسرا ان کی آمد میں صحت زیادہ ہے، اس حدیث کو پیش کرنے میں صحت غالب ہے نعیم کی حدیث کے مقابلے میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھے نعیم ابن المجبر ثقہ راوی، دوسرے ہیں ابو ذر وہ بھی ثقہ ہے لیکن یہ ثقاہت میں ان سے زیادہ مضبوط ہے، پچھلی روایت سے زیادہ، یعنی اس نعیم بن المجبر کے مقابلے میں افقہ ہے، اور ثقہ اسقہ کے مقابلے میں آ جائے تو ثقہ کی روایت شاذ ہو جاتی ہے اسقہ کی روایت کے مقابلے میں. تو حضرت مجمر ابن نعیم بن المجمر، نعیم بن المجمر کو جو بزرگ ہیں ان کی روایت گویا کہ زیادہ ثقہ کے مقابلے میں آ گئی ہے اسقہ جس کو کہتے ہیں، تو یہ ہو گئی شاذ. شاذ اور شاذ روایت جب آ جائے تو شاذ کے مقابلے میں جو روایت ہوتی ہے اس کو ترجیح دی جاتی ہے، ثقہ کی روایت کے مقابلے میں اسقہ کی روایت کو ترجیح ہوتی ہے، اس لیے ترجیح اسی کو دی جائے گی نعیم بن المجمر کی روایت کے مقابلے میں. پھر آگے ارشاد فرماتے ہیں، ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے جو حدیث پیش کی ہے اس کا کیا جواب. اما حدیث ام سلمہ جس کو ابن ابی ملائکہ نے نقل کیا ہے، یہاں یہ سمجھ لینا کہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے اس حدیث شریف میں ایک شاگرد کا نام ہے ابن ابی ملائکہ، اور ایک اور بزرگ ہیں یعلا ابن مملوک، یعلا ابن مملوک آگے اس کا نام آ جائے گا، تو ہم ان دونوں کو دیکھ لیتے ہیں. اما حدیث ابو سلمۃ الذی رواہ ابن ابی ملائکہ، جو حدیث ابو سلمہ کی ہے، اصل میں ام سلمہ کہنا چاہیے، الذی رواہ ابن ابی ملائکہ، کیونکہ ہم نے اوپر ام سلمہ پڑھا ہے، ابو سلمہ نہیں پڑھا، ہمارے نسخے میں یہ غلطی ہے. حدیث ام سلمہ رضی اللہ عنہ الذی رواہ ابن ابی ملائکہ، جس کو ابن ابی ملائکہ نے نقل کیا ہے. فقد اختلف الذین رواہ فی لفظہ، جن لوگوں نے اس روایت کو نقل کیا ہے اس کے لفظ میں اختلاف کیا ہے. فرواہ بعضہم علی ما ذکرنا، بعض راویوں نے اسی طرح ذکر کیا جیسے اوپر آپ نے پڑھی کہ رسول اللہ علیہ السلام ان کے گھر میں نماز پڑھ رہے تھے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، پوری قرآت اسی طرح ہی ہے. ورواہ آخرون علی غیر ذلک، ان کے دوسرے جو شاگرد ہیں ان کی روایت میں فرق ہے، نقل کرتے ہیں ام سلمہ سے، روایت کرنے میں فرق ہے. وہ فرق یہ ہے کہ وروا و آخرون علی غیر ذلک دوسرے طریقے سے نقل کرتے ہیں، اور وہ دوسرا طریقہ یہ ہے کما حدثنا ربیع المعدن قال حدثنا شعیب بن اللیث قال حدثنا اللیث عن عبد الله بن عبید اللہ بن ابی ملائکہ عن یعلا، یہ یعلا رحمہ اللہ انہو سأل ام سلمہ، انہوں نے ام سلمہ سے سوال کیا، اس روایت کا الفاظ یہ، عن قراءۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور علیہ السلام کی قراءت کے بارے میں، حضور کس طرح قراءت فرمایا کرتے تھے، آپ ہمیں حضور کی قراءت سنائے. فنعتت لہو، انہوں نے قراءت کا حال بیان کیا، قراءت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مفسرتاً تفسیر کے ساتھ، حرفاً حرفاً ایک ایک جملہ واضح کیا. ففی هذا ان ذکر قراءت بسم اللہ الرحمن الرحیم عن ام سلمہ تنعت بذلک قراءت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لسائر القرآن كيف كانت، وليس في ذلك دليل على ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرا بسم الله الرحمن الرحيم. اب ام سلمہ رضی اللہ عنہ جب حضور کی قراءت سناتی ہے اس میں سورہ فاتحہ نہیں ہے، حضرت نے یہ فرمایا تھا یا علی رحمہ اللہ نے کہ آپ حضور کی قراءت کا حال ہمارے سامنے سنا دے، کیسے قرآن کیسے پڑھتے تھے، قرآن پڑھنا بتا دی، تو اس میں سورہ فاتحہ، سورہ آل عمران، مائدہ، نساء ساری صورتیں برابر ہیں، کہیں سے سنا دے.
انہوں نے اگر سورہ فاتحہ پڑھی ہے یا کوئی اور سورت پڑھی ہے تو دونوں کا حکم ایک جیسے ہے، اور اس کے ساتھ جو بسم اللہ پڑھی ہے وہ حضرت علیہ السلام نے اپنی طرف سے بسم اللہ پڑھی ہے۔ جیسے ہم سے کوئی کہے جی کہ قاری عبدالباسط تلاوت کس طرح کرتے تھے، تو ہم کہیں گے جی وہ تلاوت کا سوال ہوگا، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کو ہم بطور تلاوت کے لیے پڑھیں گے، اس وقت بطور تلاوت کے آغاز کے لیے پڑھیں گے کہ تلاوت کو ہم شروع کریں آپ۔ یا ہم سے کوئی پوچھے گی آپ تھوڑا سورہ مائدہ کی چند آیتیں ہمیں سنا دیں، درمیان دوسرا رکوع سنا دیں، تو دوسرے رکوع میں تو بسم اللہ نہیں ہے، لیکن ہم جب سنائیں گے تو بسم اللہ پڑھیں گے۔ قاری صاحب یا معلمہ صاحبہ طالبات کا امتحان دیتی ہے، وہ کہتی ہے بیٹی یہاں سے پڑھو، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، تو وہ اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کر، بسم اللہ پڑھے گی تب آگے سنائے گی۔ یہاں جو بسم اللہ پڑھی گئی ہے قرآن پاک کی تلاوت کے آغاز کے طور پہ ہے، تلاوت کے حصے کے طور پہ نہیں ہے۔ تو فی ھذا ان ذکر قراءتی بسم اللہ الرحمن الرحیم ام سلمہ، اس روایت میں یہ ہے کہ جو بسم اللہ کا تذکرہ ام سلمہ سے، اس کی وجہ سے رسول اللہ علیہ السلام کی قراءت کو بیان کرتی ہے لسائر القرآن، پورے قرآن پاک کی فکانت کہ وہ کیسے تھی۔ وليس في ذلك دليل، اس میں تو یہ بات موجود نہیں ہے کہ رسول اللہ علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا کرتے تھے، حضور کا بسم اللہ پڑھنا نہیں ہے، اگر انہوں نے پڑھی بھی ہے تو وہ آغاز کے لیے۔ فمانا ھذا غیر معنی حدیث ابن جریج، پیچھے ابن جریج کی روایت، اور یہ روایت جو یا اعلیٰ کی ہے، دونوں میں فرق ہے، دونوں آمنے سامنے۔ وقد يجوز ايضا ان يكون تقطيع فاتحه الكتاب الذي في حديث ابن جريج كان من ابن جريج ايضا حكايه منه للقراءه المفسره، جو آپ نے ابن جریج، وہی ابن ابی ملائکہ والی روایت، ابن جریج والی، ابن ابی ملائکہ سے نقل کرنے والے ابن جریج ہیں۔ ہم نے بتایا نا کہ ام سلمہ کے دو شاگرد ابن ابی ملائکہ اور یعلیٰ سے نقل کرنے، یعلیٰ جو ہے وہ تو ام سلمہ سے نقل کرتے ہیں، اور جو ابن ابی ملائکہ ہے ان کے شاگرد ابن جریج ہیں، انہوں نے نقل کیا ہے، تو اس کو روایت ابن جریج اس حوالے سے کہا گیا، ورنہ ہے وہی حضرت ابن ابی ملائکہ کی روایت۔ تو وہاں یہ احتمال بھی موجود ہے، ابن جریج نے جو ابن ابی ملائکہ سے روایت نقل کی ہے اپنے شاگرد کو سنا رہے تھے، ہو سکتا ہے ابن جریج نے اپنی طرف سے بسم اللہ پڑھی ہو کہ دیکھو حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ قراءت اس طرح کرتی تھی جو وہ حضور کی قراءت نقل کرتی تھی، اور پھر انہوں نے بسم اللہ اپنی طرف سے پڑھی ہو قراءت کو شروع کرنے کے لیے۔ تو اس لیے دیکھنے وقت یجوز ایضا ان یکون تقطیع فاتحۃ الکتاب، فاتحہ کتاب کی تقطیع، اس کو پڑھ لینا، الذی حدیث ابن جریج، جو ابن جریج کی روایت میں ہے، کانا من ابن جریج ایضا، من ابن جریج ایضا، وہ اس کی طرف سے ہو، حکایت منہ بطور حکایت، یہ للقراءۃ المفسرۃ، اس قراءت کو جو تفصیل سے انہوں نے سنائی تھی، حرفا حرفا، الذی حکاہ اللیث، جس کو لیس نے ابن ابی ملائکہ سے نقل کیا ہے، فانتفع بذلك ان یکون فی حدیث ام سلمہ تذلک حجہ لاحد، تو اس سے یہ بات ختم ہو گئی کہ ام سلمہ کی روایت میں کسی کے لیے کوئی حجت ہو۔ لہٰذا ام سلمہ کی روایت سے بسم اللہ کو جزء قرآن ثابت، جزء فاتحہ ثابت کرنے کے لیے استدلال کرنا مشکوک ہو گیا، یہ دوسرا جواب دے دیا ہے۔ اس کے بعد قالوا لهم، وقد يجوز، سے بات ختم ہو گئی۔ قالوا لهم ايضا فيما رواه عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه، یہ سعید بن جبیر والی روایت کا جواب دیتے ہیں کہ انہوں نے جو فرمایا تھا، وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي، میں بسم اللہ داخل ہے، یعنی سات آیت سورہ فاتحہ ہے اور بسم اللہ ساتھ کی آیت، اس کا جواب دینا چاہتے ہیں۔ وَقَالُوا لَهُمْ، کہا جائے گا ان کو ایزن، اسی طرح فیما روا عن سعید بن جبیر عن ابن عباس رضی اللہ عنہما عنہم فی قولہ عز و جل، وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي اما ما ذکرتموه من انها هي السبع المثانی فانا لا ننازعكم، ان سے یہ کہا جائے گا کہ قرآن پاک میں سبع من المثانی سے قرآن پاک سورہ فاتحہ مراد ہے، اس میں ہمارا اور آپ کا کوئی جھگڑا نہیں ہے، جھگڑا اس بات پر نہیں ہے کہ سورہ فاتحہ کی سات آیتیں ہیں یا نہیں، آپ بھی کہتے ہو سات ہیں، ہم بھی کہتے ہیں سات ہیں، لیکن جھگڑا یہ ہے اما ما ذکرتموه من ان بسم اللہ الرحمن الرحیم منها، بسم اللہ سورہ فاتحہ کا حصہ ہے، تو اس میں اب تفصیل ہے۔ فقد روی عنہ روی روی ہذا عن ابن عباس رضی اللہ عنہما
یہی چیز عبداللہ ابن عباس سے مروی ہے، کما ذکر تم جیسے ذکر کر چکے ہو، فقط روی عن غیر ہی ممر روینا عنہ، لیکن ابن عباس کے علاوہ دوسری روایتوں سے، دوسرے حضرات سے بھی تو مروی ہے اسی باب میں، انہو لم یجہر بہا، کہ انہوں نے بسم اللہ کے ساتھ جہر نہیں کیا، بسم اللہ کو پڑھا ہے جہر کے بغیر پڑھا ہے. ابن عباس تو صراحتاً کہتے ہیں بسم اللہ سورہ فاتحہ کی ساتویں آیت کے طور پر ہے، لیکن دوسرے حضرات نے جو نماز میں بسم اللہ پڑھی ہے تو جہر کے بغیر پڑھی ہے. ان کا جہر کے بغیر پڑھنا ان کی نظر میں کیا ہے، یہ سورہ فاتحہ کا جز نہیں ہے، ورنہ وہ جہرن پڑھتے. تو ان کا جہر سے نہ پڑھنا دلیل ہے اس بات پر کہ سورہ فاتحہ کا جز نہیں ہے. مقدر بیان غیری ہی، ابن عباس رضی اللہ عنہ کے علاوہ دوسرے حضرات سے مروی ہے، ممن روینا عنہ، جن سے ہم نے روایت کی ہے، یاد الباب اس بار میں وہ یہ ہے کہ انہو لم یجہر بہا، کہ دوسرے حضرات نے سورہ بسم اللہ کو جہر نہیں پڑھا. ما یدل علی خلاف ذلک، یہ وہ چیز ہے جو دلالت کرتی ہے ابن عباس کے استدلال کے خلاف پر. ولم یختلفوا جميعا ان فاتحۃ الکتاب سبع آیات، اور ان سب نے اس بات میں اختلاف نہیں کیا، جنہوں نے جہرن بسم اللہ چھوڑی ہے وہ، اور جو ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت سے استدلال کرتے ہیں وہ، سب سمجھتے ہیں کہ بسم اللہ سات آیات ہیں. فمن جعل بسم اللہ الرحمن الرحیم منہا عدہا آیتا، جس نے بسم اللہ کو سورہ فاتحہ کا جز سمجھا اس نے اس کو مستقل آیت قرار دی، باقی چھ آیتیں ہو گئی. ومن لم یجعلہا منہا، اور جس نے سورہ فاتحہ سے بسم اللہ کو نہیں قرار دیا، تو عدہ انعمت علیہم آیتا، صراط الذین انعمت علیہم پر ایک آیت مکمل کی ہے، غیر المغضوب علیہم سے آخر تک دوسری آیت بنتی ہے، تو سات آیتیں بن گئی. جنہوں نے بسم اللہ کو آیت سمجھا، انعمت علیہم کو مستقل آیت نہیں قرار دیا، اس کو دوسرے سے ملا کر آیت کہا. فلما اختلفوا فی ذلک وجب النظر، جب اس میں اختلاف واقع ہو گیا، آمنے سامنے ہو گئے، تو نظر صحیح ضروری ہے، لیکن اس نظر کو ہم اپنی جگہ پر بیان کریں گے، نظر ضروری ہے اس کا وعدہ کر رہے ہیں، اپنے موقع پر انشاءاللہ اس کی تفصیل آئے گی. پھر آگے فرماتے ہیں، وقد روی عن عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ، حضرت سعید بن جبیر نے جو ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت نقل کی تھی، اس کا ایک جواب تو ہو گیا، دوسرا ایک جواب اور بھی دیتے ہیں کہ سبع من المثانی سے مراد کیا ہے. ہاں، یہ استدلال تھوڑا تفصیلی ہے، تو آپ کے پاس وقت نہیں رہا، انشاءاللہ اس استدلال کو کر لیں گے. اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرما دے، امید ہے کہ سمجھ آئی ہوگی. Thank you.